أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حاميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم صدق الله مولانا العظيم. سورة الدخان کی ابتدائی آیات ہیں جو 25ویں پارے کا سورہ ہے. رب ذوالجلال نے اس سورت کا آغاز دو حروف سے کیا, حامیم, اور نبی محترم علیہ الصلاۃ والسلام نے یہی دو حروف ہمیں عطا فرما دیے. والکتاب المبین, قسم ہے اس واضح کرنے والی کتاب کی. انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ, بے شک ہم نے اس کتاب کو ایک بابرکت رات میں نازل کیا. انا کنا منذرین, ہم خبردار کرنے والوں میں سے ہیں یا ہم خبردار کرنے والے ہیں. فیہا یفرق کل امر حکیم, اس رات میں ہر حکیمانہ فیصلہ کیا جاتا ہے اور ہر حکیمانہ فیصلے کا حکم جاری کیا جاتا ہے. امر من عندنا, یہ حکم خالصتاً ہماری طرف سے ہوتا ہے, یعنی اللہ کی طرف سے ہوتا ہے. انا کنا مرسلین, بے شک ہم ہی بھیجنے والے ہیں فرشتوں کو, ہم ہی بھیجنے والے ہیں رسولوں کو, ہم ہی بھیجنے والے ہیں اپنے حکموں کو. رحمت من ربک, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, یہ آپ کے رب کی خاص رحمت ہے کہ اس نے یہ رات عطا فرمائی, اس نے یہ کتاب عطا فرمائی, اس نے یہ رسول عطا فرمایا. انہو ہوا السمیع, بے شک وہ بہت بہترین انداز میں سننے والا, العلیم, اور خوب جاننے والا ہے. سامعین گرامی, یہ سورہ دخان کی وہ آیات ہیں جو در حقیقت قرآن مجید کے نزول کے حوالے سے اور اس زمین پر انتہائی اہم ترین فیصلوں کے حوالے سے ایک بیدار کرنے والی سورت ہے. رب ذوالجلال نے اس آیت میں فرمایا کہ ہم نے قرآن کو ایک بابرکت رات میں نازل کیا ہے. اسی قرآن مجید میں سورۃ القدر میں یہ فرمایا کہ وہ بابرکت رات قدر کی رات ہے, لیلۃ القدر جسے ہم کہتے ہیں, یعنی یہ قرآن لیلۃ القدر میں نازل کیا گیا ہے. انا انزلناہ فی لیلۃ القدر. اور اسی قرآن مجید میں تیسری بات یہ فرمائی گئی کہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, کہ وہ رمضان کا مہینہ ہے جس میں قرآن مجید نازل ہوا. ان تینوں آیات کو بنیاد بنا کر اس بات میں کوئی غلط فہمی باقی نہیں رہتی کہ اللہ نے قرآن کو رمضان میں اتارا اور رمضان میں لیلۃ القدر میں اس کو نازل فرمایا. اور بخاری اور مسلم اور احادیث کی دیگر مستند کتابوں میں جناب عبداللہ ابن عباس, جناب عبی بن کعب اور انتہائی برگزیدہ اصحاب رسول, جن میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہیں, ام المومنین سیدہ عائشہ بھی ہیں اور بہت سارے اصحاب, ان سب کی روایات کو اگر اکٹھا کیا جائے تو اس کا خلاصہ یہ بنتا ہے کہ یہ قرآن رمضان میں اترا, اسے اتارا گیا اور پھر رمضان کی آخری عشرے میں طاق راتوں میں سے کسی رات کو
اللہ رب العزت نے لیلۃ القدر قرار دیا ہے، اس لیے اللہ کے نیک بندے اس کی محبت اور رحمتوں کے متلاشی ہمیشہ رمضان میں کم از کم 5 طاق راتوں میں لازماً عبادت کا اور اپنے اللہ کی رحمت کو حاصل کرنے کا ذریعہ تلاش کرتے ہیں، ایسے کام کرتے ہیں کہ جس سے اللہ راضی ہو جائے، ایسی عبادات کرتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہوں، اور اس کی پہلی رات آج شب شروع ہو رہی ہے، اور پھر 23, 25, 27, 29 یہ 5 راتیں، اور جو زیادہ اللہ سے محبت کرنے والے ہیں وہ تو 10 کی 10 راتیں جاگ کر بیدار ہو کر اپنے رب کی رحمتوں کو سمیٹنے کی کوشش کرتے ہیں۔ سامعین گرامی، اس ماہ مبارک میں خاص طور پر یہ رات کہ جسے لیلۃ القدر کہا گیا، اللہ تعالیٰ کے اس پاکیزہ کلام کو لوح محفوظ سے ان فرشتوں کے حوالے کر دیا گیا کہ جو لوح محفوظ کی حفاظت کرنے کے لیے مامور کیے گئے ہیں۔ یہ معمولی بات نہیں تھی، یہ بہت بڑا موقع تھا اور ایک بہت بڑی تقریب گویا کہ اس کے لیے اللہ رب العزت نے منعقد فرمائی۔ یہ عام رات نہیں ہے، یہ ایک انتہائی شاندار، کائنات کی تاریخ میں اس سے زیادہ بہتر رات اور کہیں نہیں لکھی گئی کہ اللہ نے اپنے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو کتاب عطا فرمانی تھی، اس کتاب کو جس رات میں ان فرشتوں کے حوالے کیا گیا وہ، اور جس رات میں سب سے پہلی وحی زمین پر اتری وہ بھی یہی لیلۃ القدر یعنی قدر کی رات تھی۔ اس وجہ سے اللہ رب العزت نے فرمایا کہ یہ خیر من الف شہر، 1000 مہینے سے بھی زیادہ اس کی برکت ہے، اس کی فضیلت ہے۔ اور یہ 1000 کا لفظ بالکل اسی طرح عرب دنیا میں استعمال کیا جاتا ہے جیسے ہم اپنی زبان میں کثرت کو بیان کرنے کے لیے، بہت زیادہ تعداد اور مقدار کو بیان کرنے کے لیے یہ جملہ کہتے ہیں کہ تمہیں 1000 بار سمجھایا، یعنی بہت بار سمجھایا، اس میں 1000 سے بھی کئی گنا زیادہ یہ تعداد ہو سکتی ہے۔ سامعین گرامی، اس لیے یہ رات تلاش کرنا اور اس رات میں اپنے اللہ کے سامنے اپنے آپ کو پیش کر کے اپنے گناہوں کی معافی طلب کرنا، اپنی خطاؤں سے درگزر کی درخواست پیش کرنا، اور آئندہ آنے والے سال کے لیے اللہ سے خصوصی طور پر اچھے فیصلے کی دعائیں کرنا، یہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں سے بالکل واضح تعلیم ہے، اس میں کوئی اختلاف نہیں پایا جاتا۔ اختلاف صرف اس میں ہے کہ لیلۃ القدر یا شب قدر جو ہے وہ کون سی شب ہے، اور اس کے لیے پھر تخصیص کر دی گئی 21, 23, 25, 27 اور 29 کی، اور اس میں بھی ایک بڑی تعداد روایات کی، اگرچہ 27ویں کے بارے میں ہے لیکن ایک بڑی تعداد میں روایتیں یہ بھی بتا رہی ہیں کہ یہ رات بدلتی رہتی ہے، اور اللہ رب العزت ہر سال جب فیصلہ فرماتے ہیں ان طاق راتوں میں سے کسی ایک رات کو اس بابرکت رات میں تبدیل کر دیتا ہے، اور وہ وہی جانتا ہے کہ کون سی وہ رات ہے۔ لیکن خاص طور پر 2 باتوں کی طرف توجہ کرنی چاہیے۔ ایک بات جناب عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کی روایت کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من قام لیلۃ القدر ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، کہ جس نے یہ شب قدر ایمان کے ساتھ اور اپنا احتساب کرتے ہوئے بسر کی، اللہ تعالیٰ اس کی زندگی کے سارے گناہ معاف فرما دیتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بشارت ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے۔ آپ نے دیکھا کہ بالکل یہی ہو بہو یہی الفاظ اللہ تعالیٰ نے 3 موقعوں پر استعمال فرمائے ہیں۔ ایک پورے رمضان کے لیے اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جس نے رمضان کے روزے ایمان اور اپنا احتساب کرتے ہوئے رکھے، اللہ اس کے سابقہ گناہ معاف کرتا ہے۔
پھر فرمایا کہ جس نے رمضان کی راتوں کو ایمان اور احتساب کے ساتھ بسر کیا اللہ تعالیٰ اس کے سابقہ گناہ معاف کر دیتا ہے، اور پھر ہم جیسوں کے لیے مزید آسانی فرما دی گئی کہ چلو پورا رمضان اگر اس کا اہتمام نہیں کر پائے تو آخری عشرے میں ہی کر لو، تو آخری عشرے میں کم از کم ان راتوں میں سے پانچوں راتیں اللہ تعالیٰ کی عبادت میں بسر کی جائیں، تو جس نے بھی یہ پانچ راتیں اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہو کر، بیٹھ کر، لیٹ کر، انفرادی طور پر، کسی مجلس میں شریک ہو کر، اپنے گھر میں، مسجد میں، جہاں بھی اسے موقع ملتا ہے، اس نے اپنے اللہ کے سامنے اپنی درخواستیں پیش کیں، اپنے گناہوں اور خطاؤں سے درگزر اور معافی کی طلب کی، اور اپنے آئندہ آنے والے جو سال اور ایام ہیں اس میں بہتر فیصلوں کی اللہ تعالیٰ سے دعا کی، تو یقیناً اللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں کو قبول فرمائیں گے، ان کے گناہوں کو معاف فرمائیں گے اور انہیں اپنی رحمتوں کا حقدار بنائیں گے۔ اس لیے اس بات کی کوشش کیجئے کہ یہ جو راتیں آ رہی ہیں جس کا آغاز آج سے ہو رہا ہے، ان راتوں کو کم از کم ان تمام مشغولیات سے الگ کر لیں جو ہم عام حالات میں کیا کرتے ہیں، عام حالات میں کیا کرتے ہیں۔ مجھ سمیت ہم میں سے ایک بڑی تعداد ایسی ہے کہ جو رات کا ایک بڑا حصہ ٹی وی چینلز کے سامنے بیٹھ کر گزار دیتا ہے، کون سی بریکنگ نیوز آ رہی ہے، کون سے تبصرے چل رہے ہیں، کرکٹ میچ کا کیا ہو گیا ہے، یہ زندگی بھر چلتا رہنے والی بات ہے۔ بے شمار لوگوں نے اپنے ڈرامے شروع کر رکھے ہوتے ہیں، کوئی قسط قضا نہ ہو جائے، زندگی بے شک قضا ہو جائے، وہ فلانا منظر جو ہے وہ نظر سے اوجھل نہ ہو جائے، قسمت بے شک جو ہے اس کی بیکار لکھ دی جائے اور اللہ تعالیٰ کے فیصلے کچھ اور ہو جائیں، اس کی فکر نہیں کی جاتی۔ اس لیے کوشش کریں کہ اور کچھ نہ کر سکتے ہوں تو کم از کم ان دس راتوں میں ٹی وی چینلز کو کم از کم دیکھیں، کم از کم، کیونکہ اب وہ باقاعدہ ایک پلاننگ کے تحت ان تمام چینلز کو ایسا چینل بنا دیا گیا ہے کہ جس میں آپ خیر کی بات بھی سنیں گے تو ایک خیر کی بات کے ساتھ ساتھ دس جو ہیں وہ شر کی باتیں آپ کے کانوں میں اور آپ کی نظر میں ڈالی جاتی ہیں۔ جو باتیں پہلے کبھی کبھار ہوا کرتی تھیں اب وہ روزمرہ کا معمول بن چکی ہیں۔ اس وجہ سے جس شخص نے روحانی طور پر اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کو سمیٹنا ہے اسے اس بات کا اہتمام کرنا چاہیے اپنے گھر میں، اور یقیناً آپ اپنے گھروں کے سربراہ ہیں، آپ اپنے والدین، اپنے بال بچوں اور اپنے گھر والوں کے معاملات کو دیکھنے والے ہیں۔ اس لیے کون فرد یہ چاہے گا کہ اس کے گھر والے اتنی بڑی برکت سے محروم ہو جائیں، اس کے بچے اتنی بڑی رحمت سے محروم ہو جائیں؟ اس کا اہتمام کیجئے، اپنے بچوں کو سمجھائیں، اپنے گھر والیوں کو، اپنے بیٹیوں، بہنوں، بیوی، والدین جو بھی موجود ہیں ان کو سمجھائیں، اور خود اپنے آپ کو سب سے پہلے سمجھائیں کہ ہم نے ان راتوں میں خاص طور پر جس کی وجہ سے اس رات کو بابرکت بنایا گیا ہے اس قرآن مجید کو پڑھنے کی اور اس کو سمجھنے کی کوشش کرنی ہے۔ اس لیے سب سے زیادہ وقت تو تلاوت قرآن یا اس کا ترجمہ پڑھنے اور سننے میں بسر ہونا چاہیے، اور اگر گھر کے سارے افراد ایک فیملی کی صورت میں بیٹھ جایا کریں عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد، جس نے تراویح پڑھ لی پڑھ لی، اور اس کے بعد بھی بے شمار طریقے ہیں اپنے گھر کا منظر بدلنے کا، اور اس کو بیٹھ کر جیسے ہم عام حالات میں گپ شپ لگانے کے لیے قہوہ تیار کر لیتے ہیں، بیٹھ جاتے ہیں قالین بچھا کر اور پھر خوب گپ شپ ہوتی ہے اور ساری رات اسی سے گزر جاتی ہے، تو ذرا اللہ تعالیٰ سے بات چیت کرنے میں آج کی راتیں اور آنے والی جو عشرے کی راتیں ہیں اس کو گزاریے۔ اتنی بڑی دولت، اتنا بڑا سرمایہ ملنے والا ہے کہ جس کا کوئی شخص وہم و گمان بھی نہیں کر سکتا، وہم و گمان بھی نہیں کر سکتا۔ روایات میں یہ مستند طریقوں سے یہ بات لکھی گئی کہ کیا کوئی شخص 83 برس تک ہر روز روزہ رکھ سکتا ہے؟ کیا کوئی شخص 83 برس تک ہر روز رات کو جاگ کر بیدار ہو کر گزار سکتا ہے؟ نہیں گزار سکتا۔ لیکن اللہ نے اس ایک رات میں 83 برس کے روزے
اور 83 برس کے نوافل اس کا ثواب جمع کر دیا ہو اور تم سے اور ہم سے کہا ہو کہ چلو ایک رات ہمارے پاس آؤ اور اس ایک رات کو ہمارے نام لکھ دو اور ہم سے اپنی محبت کا اظہار کرو تو ہم تمہیں 83 سال کے روزے اور اس کے نوافل کے برابر اجر دینے کے لیے تیار ہوں۔ اتنا بڑا سخی اور اتنے بڑے کھلے دل سے دینے والا موجود ہو اور وہ صدا لگا رہا ہو تو یقیناً یہ انتہائی کم نصیبی ہوگی کسی فرد کی کہ وہ اللہ کی بات کو نظر انداز کر دے اور اس کی رحمتوں کو سمیٹنے کے بجائے اپنی یہ راتیں محض خوش گپیوں میں اور فضول قسم کی باتوں میں صرف کر دے۔ اس لیے سامعین محترم، اس بات کو ارادہ کر لیجئے، اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے گھر والوں کے ساتھ مل کر اس کا فیصلہ کیجئے، کیونکہ اللہ نے آج کی آیات میں فرمایا کہ اس رات میں آئندہ آنے والے سال کے بارے میں سارے اہم ترین فیصلے کیے جاتے ہیں۔ یہ قرآن کی آیت ہے، فیہا یفرقو کل امر حکیم۔ یہ بات ہم نے کئی بار کہی، دوبارہ اس کو دہرا دیتے ہیں، کئی نئے لوگ بھی ہوں گے، کہ ہمارے ہاں یہ تصور کیا جاتا ہے کہ قسمتوں کے فیصلے 15 شعبان کی شب میں کیے جاتے ہیں۔ اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے، قرآن مجید کی آیات اور نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح ترین جو روایات ہیں ان سب کو اکٹھا کیا جائے تو وہ 15 شعبان کی شب نہیں ہے، وہ لیلۃ القدر ہے کہ جس میں اہم ترین تقدیر کے فیصلے کیے جاتے ہیں، افراد کی تقدیر اور قوموں کی تقدیر کے فیصلے کیے جاتے ہیں۔ اس لیے اپنے لیے، اپنی جماعتوں کے لیے، اپنے ملک اور اپنی ملت کے لیے اللہ تعالیٰ سے ان راتوں میں دعا کی جائے کہ اللہ جب فیصلہ کرنے کا حکم صادر کرے تو وہ ہمارے لیے کوئی ایسا سخت، پریشان کن اور اذیت دینے والا فیصلہ نہ کر دے کہ جس کو ہم برداشت نہ کر سکیں اور جس کے لیے پھر ہم مشکل میں پڑ جائیں۔ اس لیے اللہ تعالیٰ سے اس بات کی درخواست کرنی چاہیے۔ سیدہ عائشہ فرماتی ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ، اگر مجھے شب قدر میسر آ جائے تو مجھے کیا کرنا چاہیے؟ آپ نے ایک دعا سکھائی کہ عائشہ تم یہ دعا پڑھا کرو، اللہم انک عفوون، اے اللہ تو سراپا معافی ہے، تحب العفو، تو معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، فاعف عنی، تو اے اللہ تو مجھے معاف فرما دے۔ تو اس لیے یہ دعا کثرت سے پڑھنا، یعنی اپنی معافی، اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے معافی کی طلب کر لینا، اور جس کو اللہ نے معاف کر دیا اس کے بعد تو پھر سارے کے سارے وارے نیارے ہی ہیں، اس کے بعد تو پھر کوئی مسئلہ رہتا ہی نہیں کہ جسے اللہ نے معاف فرما دیا، رحمتیں تو ویسے ہی دیتا رہتا ہے وہ، لیکن جسے معافی کے بعد، ایسا نہیں کہ تجھے معاف کر دیا، اللہ تعالیٰ کی سخاوت ایسی سخاوت نہیں ہے کہ جاؤ میں نے تمہیں معاف کیا۔ وہ جب کسی مجرم کو معاف کرتا ہے اور وہ اس کو دیکھتا ہے کہ یہ بندہ نادم ہے اپنے کسی کیے پر، تو اس کو خالی ہاتھ لوٹاتا نہیں ہے، بلکہ اس کا دامن رحمتوں سے بھر کے اسے لوٹاتا ہے اور کہتا ہے کہ میں رب ہوں، کوئی عام سی مخلوق نہیں ہوں۔ تیسری اور اہم ترین بات اور نقطہ جو ہمارے لیے باعث فخر ہے، ہمیں اس بات پر فخر کرنا چاہیے، آج کی ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، جن کے ہم امتی ہیں، ہمارے رسول، سارے انسانوں کے رسول، یا کم از کم ہم تو اس کو ماننے والے، اس رسول کو ماننے والے، اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کرتے ہوئے فرمایا کہ رسول، آپ کی وجہ سے ہم یہ رحمت آپ کی امت کو دینے والے ہیں، آپ کی وجہ سے، رحمتا من ربکا، تیرے رب کی رحمت ہے آج کی رات، حالانکہ وہ رب جو ہے وہ کائناتوں کا رب ہے، رب العالمین ہے وہ، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس رحمت کی رات کے حوالے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بطور خاص خطاب کرتے ہوئے فرمایا کہ رحمتا من ربکا، یہ تیرے رب کی، اے رسول تیرے رب کی رحمت کی خاص علامت ہے کہ یہ رات آپ کو عطا کی جا رہی ہے، آپ کے امتیوں کو عطا کی جا رہی ہے۔ اور پھر فرمایا کہ وہ رب جو ہے وہ رب السماوات والارض ہے، حالانکہ وہ آسمانوں کا اور زمین کا رب ہے، لیکن اس رات کی برکت
بطور خاص آپ کی وجہ سے، آپ کے وسیلے سے آپ کی امت کو میسر کی جا رہی ہے، ہمیں عطا کی جا رہی ہے۔ اس لیے سامعین گرامی، آپ سے اور ہم سب کو مل کر اس بات کا فیصلہ کرنا چاہیے کہ ان راتوں میں جو لوگ اعتکاف کر سکتے ہوں وہ اعتکاف کریں، جو اعتکاف نہیں کر سکتے وہ اپنے گھروں میں، اپنی مسجدوں میں، جہاں کہیں موقع ملے وہ ایسی مجالس کا اہتمام کریں کہ اللہ کی کتاب کو، اللہ کے کلام کو اجتماعی انداز میں پڑھنے کی صورت اختیار کریں۔ جہاں یہ صورت نہیں ہے تو انفرادی طور پر ہر ایک بندہ ان 10 راتوں میں کم از کم ایک مناسب حصہ قرآن مجید کی آیات کا ترجمے کے ساتھ پڑھ لے، اور جہاں قرآن کی تلاوت کرتے کرتے تھک جائے تو پھر تسبیح کرنا شروع کر دے، تسبیح کرتے تھک جائے تو وضو کرنے کے بعد 2 نفل پڑھ لے۔ اور یہ رات تو اب تو بہت ہی مختصر ترین راتیں ہو گئی ہیں، ان مختصر ترین گھڑیوں کو اپنے لیے اور اپنے ملک اور اپنی ملت کے لیے باعث برکت بنا دیا جائے۔ سامعین گرامی، اللہ رب العزت فرماتے ہیں ان کنتم موقنین، اگر تم واقعی یقین کرنے والے ہو تو ہم نے تمہیں جو بات بتائی ہے اس بات پر یقین کر لو کہ یہ محض ایک وعظ نہیں ہے، یہ محض ایک تقریر نہیں ہے، یہ ایک کنفرم بات ہے، بالکل سچی کھری اور ٹھوس قسم کی بات ہے، اس میں کسی قسم کا شک نہیں ہے۔ یہ بات اور یہ اعلان کس کی طرف سے کیا گیا ہے؟ لا الہ الا ہو، اس اللہ کی طرف سے کہ جس کے سوا کوئی عبادت کا حقدار نہیں ہے۔ یحیی، وہ زندہ کرتا ہے، و یمیت، وہ مارتا ہے، ربکم، وہ تمہارا رب بھی ہے، و رب آبائکم الاولین، اور تمہارے پہلے باپ داداؤں کا بھی وہی رب تھا، بل ہم فی شک یلعبون۔ ان ساری حقیقتوں کو جاننے کے باوجود بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ جو شک میں پڑے کھیل کود میں مصروف رہتے ہیں، وہ اپنی انہیں خرابیوں کے اندر مبتلا رہتے ہیں کہ جن خرابیوں میں انہیں مبتلا نہیں ہونا چاہیے۔ اس لیے آخری بات کہ آج کی رات میں جہاں تلاوت کی جائے گی، جہاں ذکر اور اذکار کی تسبیحات کی جائیں گی، جہاں نوافل پڑھے جائیں گے، جہاں ایک دوسرے کے ساتھ اللہ اور اس کے رسول کی محبت کے تذکرے کیے جائیں گے، وہاں اس بات کا ارادہ اور عزم کیا جائے کہ اللہ ہم سے جو غلطیاں ہو رہی تھیں ہمیں توفیق دے کہ ہم وہ غلطیاں آئندہ نہ کریں، وہ غلطیاں آئندہ نہ کریں، تاکہ اللہ کی رحمتیں ہمارے لیے لکھی جا سکیں۔ اپنے لیے دعا کریں، اپنے والدین کے لیے خصوصی طور پر دعا کریں، اور وہ والدین جو دنیا سے رخصت ہو گئے ان کے لیے تو اور زیادہ دعا کریں، اس لیے کہ وہ منتظر ہیں آپ سب کی طرف سے کہ کون ہے ان کا عزیز کہ جو ان کے جانے کے بعد انہیں اپنی دعاؤں میں یاد کرتا ہے۔ یہ بات آپ سے کئی دفعہ ذکر کی جا چکی لیکن دوبارہ سے دہراتا ہوں، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان گرامی ہے کہ دنیا سے کوئی بھی مومن جب رخصت ہو جاتا ہے، وہ اپنی قبر میں پہنچ جاتا ہے، تو وہ منتظر رہتا ہے اپنے عزیزوں کی طرف سے، اپنے بچوں کی طرف سے کہ کون ہے جو اسے دعاؤں کا تحفہ پیش کرتا ہے، خیرات کا تحفہ پیش کرتا ہے، صدقات کا تحفہ پیش کرتا ہے۔ اور جب بھی کوئی شخص کوئی بھی نیکی کرتے ہوئے یہ نیت کرتا ہے اور اپنے اللہ سے یہ کہتا ہے کہ اے اللہ، یہ نیکی میں تیری رضا کے لیے کر رہا ہوں، تیرے نام پہ کر رہا ہوں، لیکن میں اس کا ثواب اپنے فلاں والد کو، والدہ کو، عزیز کو، بھائی کو، استادوں کو، چاہنے والوں کو میں پہنچانا چاہتا ہوں، تو اللہ تعالیٰ اس کی اس نیت کی بنا پر اس کار خیر، اس دعا کو باقاعدہ ایک ہدیے کے طور پر فرشتوں کے ذریعے سے اس فوت ہو جانے والے فرد تک پہنچایا جاتا ہے۔ اور جب وہ فرشتے یہ تحفہ لے کر جاتے ہیں تو وہ بندہ خوش ہوتا ہے اور خوشی میں یہ جملہ کہتا ہے کہ دنیا کی ساری نعمتیں ایک طرف اور میرے بیٹے کی طرف سے دعائیں دی جانے والی یہ نعمت ایک طرف، یہ نعمت اس سے زیادہ بہتر ہے جو دنیا میں دنیا بھر کی ساری نعمتوں کی صورت میں پائی جاتی ہیں۔ میری بیٹی نے، میری بہن نے، میرے بھائی نے، میرے والدین نے، میرے کسی دوست نے مجھے جو تحفہ بھیجا ہے
اس سے زیادہ قیمتی تحفہ اور کوئی نہیں ہو سکتا. اس لیے سامعین گرامی ان کے لیے بھی دعا کریں اور اپنے ملک کے لیے دعا کریں. آپ کے اور ہمارے ملک کے لیے اور خاص طور پر امت کے لیے بہت ہی عجیب و غریب قسم کے فیصلے ہونے والے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ وہ فیصلے کروائے کہ جو ہمارے ملک اور ملت کے لیے بہتر اور ہمارے لیے باعث رحمت اور ہمارے لیے باعث راحت ہوں اور ہمیں آئندہ آنے والے سال میں سکون اور اطمینان اور امن و امان والے سال اور زندگی عطا فرمائے. اقول قولی ہذا واستغفر اللہ لی ولکم.